निकाह का वेन्यू सफ़ेद और सब्ज रंग में सजा था। ऊंची छत से जगह जगह फानूस लटक रहे थे। स्टेज भी सफ़ेद फूलों और सब्ज पत्तों से मुज़य्यन था और मेहमानों की मेज़ों के गिर्द रखे सोफ़े भी सफ़ेद थे। वो माँ के साथ एक 3 सीटर सोफ़े पे बैठी थी। माँ चंद रिश्तेदार ख़वातीन से बातों में मसरूफ़ थीं। मोईद हम उम्र कज़न्स की तरफ चला गया था, लेकिन वो ख़ुद को यहाँ ज़्यादा महफूज तस्वुर कर रही थी। अगर वो कज़न्स में गई तो सबकी ज़बान पे एक ही सवाल होना था, ओशन बंद क्यों हो गया? और क्या अब वो जॉबलेस हो गई है? और इस वक्त वो इस सवाल का सामना करके मूड नहीं ख़राब करना चाहती थी। वैसे भी उसे माँ पे नज़र रखनी थी। इनकी शुगर कंट्रोल में नहीं थी और शादियों पे तो वो कुछ ज़्यादा ही दिल खोल के खाती थी। मोईद उनकी शुगर का इतना ध्यान नहीं रखता था कि वो घर ही कब होता था, लेकिन आज वो देखेगी कि माँ कैसे मीठा खाती हैं। माँ टेक लगाए बैठी थीं, शॉल एक कंधे पे थी, शिफॉन का ग्रे दुपट्टा सर पे था। वो हल्के काजल और लिपस्टिक के साथ बहुत बावकार लग रही थी। किसी को अपने घुटनों का दर्द बता रही थीं और रिश्तेदार खातून उनको कोई देसी टोटका बता रही थी जो उनके मियाँ ने फेसबुक पे पढ़ा था। वाकई हूरे जहाँ जैसी खूबसूरती उसे माही या मोईद को नहीं मिली थी। नॉट फेयर। अल्लाह ताला आसमान को शाकी नज़रों से देखा। हूरे भाभी, आप घुटनों का ऑपरेशन करवा ही लें, मैंने खुद करवाया है, समझो नई ज़िंदगी मिल गई है, खातून ने मशवरा दिया। माँ का नाम हूरे जहाँ था। हूर के नीचे ज़ेर थी, उसे हूरे जहाँ पढ़ते थे, इसीलिए बहुत से रिश्तेदार उनको अभी हूरे कहते थे। ना बाबा ना, मैंने ऑपरेशन नहीं करवाना, माँ ने नाक से मक्खी उड़ाई। इंसान कभी पीछे को नहीं पलटता होता, अब जैसे हैं घुटने वैसे ही ठीक हैं। माँ, उसने माँ के करीब सरगोशी की, आपने मुझसे वादा किया है ना कि आप मीठा नहीं खाएंगी। आज सुबह आपकी फास्टिंग शुगर 140 थी, नरमी से तंबीह की। माँ दूसरी जानिब झुक के उन खातून से किसी बहुत अहम मौजू पे बात करने लगी। यूँ ज़ाहिर किया जैसे माला की बात सुनी ही ना हो। दफतन साथ बैठी मोमानी किसी को देख के उठ खड़ी हुई। कशमाला ने नज़रें ऊपर उठाईं। सामने नगीना आंटी खड़ी थी, वो जो उस रोज़ इस्लामाबाद में अपने बेटे के साथ मामू के पोर्शन में आई थी। उन्होंने सफ़ेद सिल्क का ड्रेस पहन रखा था, सर पे दुपट्टा था। वो मुस्कुरा के पहले मोमानी से मिली, फिर माँ से। माँ उनको देख के खुश हुई, अपने पास सोफ़े पे जगह दी। तुम कब आई दुबई से? ज़ियाद और मैं पिछले हफ्ते आए हैं। इतने अरसे बाद किसी ख़ानदान की शादी में शिरकत कर रहे हैं। ये कौन सी वाली बेटी है तुम्हारी माशाल्लाह से? उन्होंने मुस्कुरा के माला की तरफ देखा तो वो भी मुस्कुरा दी। मैं कशमाला हूँ, मुझसे छोटी माही कनाडा होती है। अरे हाँ, तुम तो इस्लामाबाद होती हो ना, हम तुम्हारे मामू की तरफ गए थे उस दिन, नगीना आंटी ने मोमानी को देख के कहा। पता चला तुम सो रही हो, वरना ज़रूर मुलाकात होती। जी मुझे पता चला था, वो मुस्कुरा के बोली। ज़ियाद कैसा है, क्या कर रहा है आजकल? माँ रस्मन नगीना बेगम से पूछने लगी। ज़ियाद राइटर है, किताबें लिखता है, साथ एक डिजिटल मार्केटिंग फर्म में बहुत अच्छी जॉब भी कर रहा है, मगर बड़े अरसे से कुछ लिखा नहीं। कहते हुए नगीना आंटी की आवाज़ में उदासी घुल गई। माला की मुतलाशी नज़रें सारे में घूमी और फिर वो उसे नज़र आ ही गया। वो कुछ मर्दों के एक ग्रुप के साथ खड़ा था, टॉल, डार्क एंड हैंडसम। स्याह बालों को जेल से पीछे किए वह दूसरे कज़न्स की तरह कुर्ते शलवार में मलबूस था। इस वक्त वो संजीदगी से किसी की बात का जवाब दे रहा था। दिन की रोशनी में ज़्यादा जाजिब नज़र था। उसकी मंगनी की थी तुमने कुछ अरसे पहले, कोई मसला हुआ था फिर? माँ को याद आया। बज़ाहिर दूसरी तरफ देखती कशमाला के कान खड़े हो गए। बस भाभी क्या बताऊँ, उसके मंगेतर की एक्सीडेंट में डेथ हो गई थी। वो ज़ियाद की अपनी पसंद थी, उसने दिल पे बहुत बोझ ले लिया है। 1.5 साल हो गया है इस बात को, अब मेरा बेटा शादी का नाम ही नहीं लेता। नगीना बेगम दूर नज़र आते अपने बेटे को देख के उदासी से बोली। माँ भी अफसोस से खामोश हो गई। पूरे भाभी, आप इतनी नेक हैं, उन्होंने माँ के घुटने पे हाथ रखा। आप मेरे ज़ियाद के लिए दुआ किया करें कि वो इस ट्रॉमा से निकल आए और नई ज़िंदगी शुरू करे। क्यों नहीं नगीना, मैं ज़रूर दुआ करूँगी, माँ ने खुलूस से दिल से कहा। एक बुलंद आवाज़ कानों में पड़ी तो कशमाला ने चौंक के नज़रें घुमाई।
सब्ज़ाज़ार के एंट्रेंस पे एक ऊंचा निस्वानी कहकहा गूंजा था। ये तय था कि वो हर फंक्शन में जानबूझ के देर से आती थीं ताकि हर नज़र उनकी तरफ उठे, और वाकई वो इतनी खूबसूरत थीं कि ऐसा ही होता था। आज भी वो एंट्रेंस पे चंद ख़वातीन के चमघट्टे में खड़ी ऊंचे कहकहे लगाते हुए सबकी तवज्जो घेर रही थी। नीले रंग की स्लीवलेस साड़ी में मलबूस थी, कानों और गर्दन में चमकते हुए डायमंड्स पहन रखे थे, बाल बॉय कट में कटे थे। अगर लंबे रखती तो ज़्यादा खूबसूरत लगती, लेकिन वो जानती थीं कि ताई बाल छोटे क्यों रखती हैं। उसकी भी एक मज़हका खेज सी वजह थी। अब वो चलती हुई बारी बारी मेहमानों से मिलती जा रही थी, अपनी तरफ बढ़ते हाथों को गुरूर से ज़रा सा मिला के छोड़ देती। ममानी उन रिश्तेदारों में से थीं जिनकी कबीरा ताई से बहुत बनती थी। वो उनको देख के उठ खड़ी हुई और नगीना से बोली, आपने नहीं मिलना कबीर से? नहीं ताबिंदा, मेरा कबीरा से कोई रिश्ता नहीं, अलबत्ता मेरा हूरे जहाँ भाभी से रिश्ता है। अगर कबीरा हूरे जहाँ भाभी से मिलने खुद नहीं आ सकती तो मैं क्यों जाके उससे मिलूं? फिर चेहरा मोड़ के माँ को देखा। हाँ तो आप कह रही थी। सादा दो टोक अंदाज। ममानी पे तो घड़ों पानी पड़ गया। कशमाला अंदर ही अंदर मुस्कुरा दी। कोई तो रिश्तेदार था जो माँ का साथ दे रहा था, वरना सब कबीरा की दौलत की चमक दमक से इतने मुतासिर थे कि उसके गिर्द मक्खियों की तरह भिनभिनाते थे। माही के मैसेजेस आ रहे थे, तस्वीरें भेजो। उसके फ़ोन की बैटरी कम थी और वो बैटरी पैक कार में भूल आई थी। उसने कैफ को कॉल की और उसे बैटरी पैक लाने को कहा। कैफ जब सफ़ेद फूलों से सजे वसी हॉल में आया तो वो उसे सामने ही नज़र आ गई। सोफ़ों पे ख़वातीन के ग्रुप में बैठी वो टांग पे टांग जमाए बस मुस्कुराते हुए सबकी बातें सुन रही थी। उसने ऑफ वाइट कामदार ड्रेस पहन रखा था, बाल चेहरे की एक तरफ डाले हुए थे, कानों में बड़े बड़े सिल्वर झुमके नज़र आ रहे थे। उसका चेहरा सादा था, जल्द एतबार करने वाला। आंखें ज़हीन थीं लेकिन चालाक न थीं। ऐसी आंखें जो मेहरबान होती हैं, शक नहीं करती, इंतकाम नहीं लेती, वो लोगों की अच्छाई पे नज़र रखती हैं। और वो ऐसी लड़की को धोखा दे रहा था। कैफ के चेहरे पे कर्ब उभरा। उसका दिल बुरा होने लगा। एक लम्हे के लिए उसके दिल ने चाहा कि वो उसे एक कोने में ले जाए और उसको बताए कि उससे बड़ी गलती हो गई थी। वो झूठ और धोखे के साथ माला की ज़िंदगी में शामिल हुआ था। अब भी वक्त था, वो सब कुछ क्लियर कर सकता था, उससे माफ़ी मांग सकता था। वो उस मेहरबान लड़की को बताना चाहता था कि किसी के पास उसकी तस्वीर है और वो उसे नुकसान पहुंचाना चाहता है। और वो कोई आम शख्स नहीं है, वो एक साइकोपैथ है। कोई आम शख्स ऐसी एल्बम नहीं बनाता। माला ने उसे देख लिया था। वो सोफे से उठ के उसकी तरफ आ गई। कैफ ने बैटरी पैक उसकी तरफ बढ़ा दिया, बोला कुछ नहीं। वो ये सब उसे नहीं बता सकता था, उसकी अपनी मजबूरियां थीं। सच बोलना झूठ बोलने से ज़्यादा तकलीफदेह था। थैंक यू कैफ, वो बैटरी पैक पकड़ते हुए मुस्कुराई। वो दोनों एक फूलदार सतून के साथ आमने सामने खड़े थे। मैं सैलून गया था, मैंने आपका नाम नहीं लिया। जिम के कैमरे का रिज़ल्ट बहुत मध्यम था। आपके बताए हुलिये का शख्स लिफ्ट में सवार हुआ था और वापस जिम में ही उतर गया था, लेकिन उसकी शक्ल वाज़ेह नहीं है। मैंने फुटेज आपको ईमेल की है। क्या फ़ायदा, मैं इसको नहीं पहचानती थी। आर यू श्योर? आप किसी माहिर फरीद को नहीं जानती? उसने लहजे को सरसरी सा बनाया। कशमाला ने कंधे उचका दिए। जो आज हुआ है वो अच्छा नहीं हुआ, ये दोबारा भी हो सकता है। पुलिस तक आप नहीं जाना चाहती, इसलिए आइंदा आप मेरे बगैर कहीं नहीं जाएंगी। मैं करीब रहूँगा। कैफ उसे गौर से देखते हुए कहने लगा, लेकिन मुझे लग रहा है कि आपने मुझे सब कुछ नहीं बताया। आप पुलिस तक क्यों नहीं जाना चाहती? कुछ है जो आप अपने ताक़ुबकार के बारे में जानती हैं। आवाज़ धीमी की। देखें, मैं आपका बॉडीगार्ड हूँ, आपको मुझ पे एतबार करना होगा। अगर आप कुछ भी और जानती हैं तो मुझे बता दें, कुछ भी ऐसा जो अभी तक आपने मुझे नहीं बताया। वो चंद लम्हे उसे देखती रही, फिर एक कदम आगे हुई। फंक्शन के शोर और हंगामे में उनकी आवाज़ दूर नहीं जा सकती थी। कशमाला ने आवाज़ सरगोशी में बदल दी। मैं सिर्फ इतना जानती हूँ कि एक आदमी के पास मेरी एक तस्वीर है। उस तस्वीर की बैग पे लिखा है हूरे जहाँ की बेटी कशमाला, और वो आदमी मुझे नुकसान पहुँचाना चाहता है। कशमाला सरगोशी करके पीछे हो गई।
اور کیف کے لیے ایک دم ساری دنیا برف ہو گئی۔ وہ جہاں تھا وہیں جم گیا، ٹھنڈا اور ساکت۔ آپ یہ کیسے جانتی ہیں اور کون آدمی ہے وہ بدقت بول پایا۔ کشمالہ گردن موڑ کے دوسری جانب دیکھنے لگی۔ میں اس سے زیادہ کچھ نہیں جانتی۔ وہ واپس صوفوں کی طرف چلی گئی۔ وہ برف کا مجسمہ بنے وہیں کھڑا رہ گیا۔ وہ کس کھیل کا حصہ بن گیا تھا؟ یہاں سب اس سے زیادہ جانتے تھے۔ ماں گھٹنوں کی وجہ سے اٹھ نہیں سکتی تھیں، اس لیے وہ کھانا لگنے پہ بفے ٹیبل پہ چلی آئی تاکہ ماں کے لیے کھانا ڈال سکے۔ شادیوں کا مزہ ماہی کے ساتھ آتا تھا۔ تصویریں بنانا، اپنی میز پہ بیٹھ کے لوگوں اور کھانے پہ تبصرے کرنا، کس نے کیا پہنا ہے ڈسکس کرنا۔ وہ پلیٹ میں کھانا نکال رہی تھی جب عقب میں نگین آنٹی کی آواز سنائی دی۔ وہ کسی سے کچھ کہتے ہوئے پلیٹ اٹھا رہی تھی۔ مالا کا سارا وجود کان بن گیا۔ بظاہر وہ سر جھکائے کھانا نکالتی رہی، پھر پلٹی تو دیکھا نگینہ آنٹی کے ساتھ ان کا بیٹا تھا جسے وہ کوئی ہدایت دے رہی تھی۔ انہوں نے بھی اسی وقت اسے دیکھا، اسے دیکھ کے مسکرا دی۔ پھر جیسے خیال آیا، کشمالہ تم زیاد سے ملی ہو؟ اس نے زیاد کو دیکھا اور زیاد نے اس کو۔ یہ وہی تھا پورے کرتے والا، ٹال، ڈارک اینڈ ہینڈسم، چہرے پہ سادگی اور مسکراہٹ تھی۔ ایک تو کچھ مردوں کو اتنا اچھا لگنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ بظاہر رسمی انداز میں مسکرائی۔ کیسے ہیں آپ؟ خوشی ہوئی آپ سے مل کے۔ مجھے بھی۔ پھر ماں کو دیکھا۔ ہم انہی کے گھر گئے تھے نا؟ جیسے یاد کروایا۔ وہ آہستہ بولتا تھا، نرمی اور شائستگی سے۔ وہ ان کے ماموں کا گھر تھا لیکن کشمالہ وہیں رہتی ہے۔ زیاد نے ہوں کہہ کے سر ہلا دیا۔ گفتگو دم توڑ گئی۔ وہاں کھڑا رہنا آکورڈ لگتا تھا۔ وہ ان سے معذرت کر کے ماں کی پلیٹ لیے میز پہ واپس آ گئی۔ کھانا کھل چکا تھا اور سب اس وقت کھانے میں مگن تھے۔ اس نے ماں کے سامنے پلیٹ رکھی۔ انہوں نے ایک اچڑتی نگاہ پلیٹ میں موجود لوازمات پہ ڈالی جیسے دلچسپی نہ ہو، پھر چہرہ ادھر ادھر گھمایا۔ کیف ابھی تک وہیں کھڑا تھا۔ ماں نے دور سے اسے اشارہ کیا۔ لڑکے ادھر آؤ، تحکم سے 2 انگلیوں سے بلایا۔ کیف فوراً اس طرف آیا۔ پہلے بتاؤ تم کون ہو، میں نے تمہیں کہیں دیکھا ہے۔ ماں نے سر سے پیر تک اسے گھورا۔ کیف نے بے اختیار مالا کو دیکھا، پھر ماں کو۔ میں کشمالہ بی بی کا ڈرائیور ہوں، کیف جمال۔ جو بھی ہو۔ وہ پیچھے دیکھو ٹیبل پہ سفید رنگ کی کیا چیز رکھی ہے۔ وہ سفید رنگ کی چیز ڈیزرٹ ہے ماں، اور آپ وہ نہیں کھا سکتی، وہ دھیمی مگر سخت آواز میں بولی۔ ماں نے اسے گھور کے دیکھا۔ میری ماں نہ بنو۔ پھر انہی خشمگین نظروں سے کیف کو دیکھا۔ جاؤ لے کر آؤ۔ اس نے فوراً کشمالہ کو دیکھا جس نے نفی میں گردن ہلائی۔ کیف نے ماں کو دیکھا، وہ اب کے سختی سے بولی، آواز نہیں آئی؟ لے کر آؤ۔ جی اوکے۔ وہ فوراً سے پلٹ گیا۔ کشمالہ نے افسوس سے نفی میں سر ہلایا۔ ماں آپ کو شوگر ہے یار، نہ کریں ایسے۔ ماں نے تو یوں ظاہر کیا جیسے سنا ہی نہیں۔ کیف نے ڈش سامنے لا کے سرو کی تو انہوں نے جی بھر کے ڈیزرٹ ڈالا۔ اچھا تھوڑا کم کر دیں۔ اس نے ہاتھ ان کے پیالے کی طرف بڑھایا تو ماں نے اس کے ہاتھ پہ چمچا مارا۔ میں نے کہا نا میری ماں نہ بنو، جاؤ یہاں سے۔ وہ خفگی سے اٹھ گئی، پھر کیف کی طرف آئی، غصے سے اسے دیکھا۔ تمہیں کس نے کہا تھا ڈیزرٹ لے آؤ؟ میں کیا کرتا، آنٹی غصہ کر رہی تھیں۔ غصہ ہی کر سکتی ہیں وہ، اٹھ کے تو نہیں جا سکتی تھی نا۔ ان کی فاسٹنگ 140 تھی صبح۔ حد ہے یار۔ وہ جھنجھلائی ہوئی لگ رہی تھی۔ باس، وہ ہلکا سا کھنکھارا، آنٹی نے مجھ سے پوچھا کہ میں کون ہوں۔ وہ کل سے مجھ سے 3 دفعہ یہ سوال پوچھ چکی ہیں۔ ماں کی عادت ہے مذاق کرنے کی۔ اب ان کو کچھ میٹھا نہیں دینا، اوکے؟ وہ تنبیہ کر کے آگے بڑھ گئی۔ وہ بس اسے جاتا دیکھتے رہا۔ اس کا موڈ ماں کی اس حرکت پہ خراب ہو گیا تھا۔ وہ ایسے ہی بد دلی سے سینے پہ بازو لپیٹے بفے ٹیبل کے ساتھ کھڑی ہو گئی۔ اکثریت کھانا ڈال چکی تھی اس لیے یہاں رش کم تھا۔ تبھی قریب میں کوئی کھنکھارا، اب کھانا نہیں کھا رہی؟ وہ چونکی، پھر سنبھلی، چہرے کے زاویے درست کیے۔ وہ زیاد تھا، ہاتھ میں پلیٹ لیے اس کے قریب آ رہا تھا۔ تشویش سے اسے دیکھا، پھر گردن موڑ کے اس میز کو جہاں ماں بیٹھی مزے سے ڈیزرٹ کھا رہی تھی۔ زیاد ہلکا سا ہنس دیا۔ اچھا، آپ کی بھی اپنی امی سے ہی لڑائی چلتی رہتی ہے۔ کشمالہ نے افسوس سے ماں کی طرف دیکھا۔ میں ان کے گھٹنے کی سرجری کروانا چاہتی ہوں، شوگر کنٹرول نہیں ہوگی تو سرجری کیسے ہوگی؟
اس کا ایک حل ہے، وہ سنجیدگی سے بولا، پھر اپنی پلیٹ اس کی طرف بڑھائی۔ 2 منٹ یہ پکڑیں۔ کشمالہ نے ناسمجھی کے انداز میں پلیٹ پکڑی۔ زیاد گھوم کے بفے ٹیبل کی دوسری طرف گیا، ایک پیالہ چمچ اٹھایا اور واپس آیا۔ اب وہ ڈش سے ڈیزرٹ پیالے میں نکال رہا تھا۔ وہ مسکرا دی۔ اس کا حل یہ ہے کہ آپ پریشان نہ ہوں اور کچھ کھا لیں۔ وہ پیالہ لے کر مسکراتا ہوا اس کے سامنے آیا، اسے پیالہ تھمایا اور اپنی پلیٹ واپس لی۔ تھینک یو، مگر میں میٹھا نہیں کھاتی۔ اس نے پیالہ رکھا نہیں، پکڑے کھڑی رہی، لیکن اسے ڈیزرٹ نہیں پسند، سو یہ طے تھا کہ وہ نہیں کھائے گی۔ اچھا؟ وہ حیران ہوا، اپنی پلیٹ سے چاولوں کا چمچ پھرا۔ اس دن تو آپ ٹیرس میں براؤنیز کھا رہی تھیں۔ اوف، اس نے دیکھ لیا تھا۔ اچھا مجھے یاد نہیں، کندھے بے نیازی سے اچکا دیے، پھر بات بدلنے کو بولی۔ آپ کیا لکھ رہے ہیں آج کل؟ زیاد نے گہری سانس لے کر سر جھکا دیا۔ وہ چمچ سے چاول ادھر ادھر مکس کرنے لگا۔ میں آج کل رائٹرز بلاک کا شکار ہوں۔ پاکستان آیا تھا کہ یہاں بیٹھ کے شاید کچھ لکھ سکوں، لیکن نہیں لکھ پا رہا۔ کیا لکھنا چاہ رہے ہیں آپ؟ زیاد نے آنکھیں اٹھا کے اسے دیکھا۔ اس نے دیکھا زیاد سلطان کی آنکھیں اداس تھیں، ایسی آنکھیں جن کو محبت کی ہیپی اینڈنگ پہ بھروسہ نہیں ہوتا۔ اسے نگینہ آنٹی کی باتیں یاد آئیں۔ آپ کی سپر پاور کیا ہے؟ میری سپر پاور؟ وہ حیران ہوا۔ ہاں نا، ہر شخص کی ایک سپر پاور ہوتی ہے۔ آپ کس چیز میں اچھے ہیں؟ اگر آپ لو سٹوری لکھنے کے بجائے وہ لکھیں جس میں آپ اچھے ہیں تو آپ کا یہ بلاک ختم ہو جائے گا۔ وہ مسکراہٹ دبائے سوچنے لگا، پھر اطراف میں نگاہ دوڑائی۔ میں رائٹر ہوں اور میرا مشاہدہ اچھا ہے۔ میں وہ نوٹ کرتا ہوں جو کوئی اور نوٹ نہیں کرتا۔ میں کیسے مان لوں؟ آزما کے دیکھ لیں۔ اچھا؟ وہ اس کے چیلنج پہ مسکرائی۔ یہ جو سامنے لڑکی جا رہی ہے، اس کے بارے میں کچھ بتائیں۔ نگاہوں سے اسٹیج کی طرف اشارہ کیا۔ وہاں عزا کی بہن ویٹرز کو ہدایات دیتی نظر آ رہی تھی۔ زیاد نے اس طرف دیکھا۔ اس کے پیر میں ہائی ہیلز کی وجہ سے درد ہے اور وہ شدید انکمفرٹیبل ہے۔ پھر زیاد نے چہرہ گھما کے اگلا ہدف ڈھونڈا۔ وہ ویٹر جو ٹرے اٹھائے جا رہا ہے، اس کی ابھی ابھی بے عزتی کی گئی ہے کیونکہ اس کے کان اور گال سرخ ہو رہے ہیں۔ آپ خود سے بنا رہے ہیں۔ آپ جانتے ہیں میں ان باتوں کی تصدیق نہیں کر سکتی۔ نہیں، میں سچ کہہ رہا ہوں۔ مثلاً آپ… اس نے ایک نظر غور سے کشمالہ کو دیکھا۔ اس کو اپنے دل کی دھڑکن بے ترتیب ہوتی محسوس ہوئی۔ کوئی سحر سا تھا اس شخص کی آنکھوں میں۔ آپ کے بارے میں کچھ بتاؤں؟ بتائیں۔ لیکن وہ اندر سے خائف ہوئی، کہیں وہ جان نہ لے کہ وہ اس سے کتنا متاثر ہو رہی ہے۔ آپ کی گردن یا سر کے پچھلے حصے میں درد ہے۔ آپ گردن اس طرف نہیں موڑ رہی ہیں اور بار بار ہاتھ سے پیچھے دباتی ہیں۔ وہ جھینپ کے ہنس دی، ہاتھ نیچے کیا۔ اوکے، مان لیا۔ تسلیم کرنے کے انداز میں سر ہلایا۔ تھینک یو۔ زیاد کے چہرے پہ حیران سی ممنوعیت تھی۔ آپ کی اس نصیحت نے میری مدد کی ہے۔ شاید مجھے وہ نہیں لکھنا جو مجھ سے میری ایڈیٹر لکھوانا چاہتی ہے، بلکہ مجھے وہ لکھنا چاہیے جو میں انجوائے کروں گا۔ وہ مسکرا دی اور پیالہ لیے آگے بڑھ گئی۔ دور کسی سے بات کرتی کبیرہ بیگم نے غور سے ان دونوں کو باتیں کرتے دیکھا تھا۔ وہ صبح وقت پی کے رونے کی آوازوں سے اٹھی۔ پہلے کچھ دیر تو بستر میں لیٹی پلکیں چھپک چھپک کے چھت کو دیکھے گئی۔ جب سے کام کرنا چھوڑا تھا دن رات کا کوئی حساب نہیں تھا۔ ایک عجیب سی مایوسی ذہن پہ چھائی تھی۔ کام کرنے والی لڑکی کے لیے فارغ گھر بیٹھنا بہت مشکل تھا۔ خیر، آج وہ اپنے بزنس پلان پہ کام شروع کر دے گی۔ ایک آئیڈیا آیا تھا اس کے ذہن میں۔ وہ بالوں کو جوڑے میں لپیٹتی باہر آئی تو وقت بھی آنسو بہاتے ہوئے پورے جہاں بیگم کو اپنی بیٹی کا قصہ سنا رہی تھی۔ وہی روایتی کہانی، شوہر کام نہیں کرتا، نشہ کرتا ہے، سارا دن گھر میں پڑا رہتا ہے اور بیٹی کو مارتا ہے۔ وقت بھی… اس نے پیچھے سے وقت بھی کے دونوں کندھوں پہ ہاتھ رکھا اور سر جھکا کے نرمی سے تسلی دی۔ آپ اپنی بیٹی سے کہیں کہ وہ اسٹینڈ لے، ہم اس کے ساتھ ہیں۔ وقت بھی نے اپنا سانولا کھردرا ہاتھ اس کے ہاتھ پہ رکھ دیا۔ وہ ڈرتی ہے جی۔ مالا سیدھی کھڑی ہوئی اور افسوس سے بولی، واقعی وہ بھی کیسے اسٹینڈ لے؟ جب تک عورت کے پاس تعلیم اور مالی خود مختاری نہیں ہوگی تب تک وہ ایسے ہی بڑھتی رہے گی۔ مالا ٹھیک کہہ رہی ہے بختو۔ ماں کے ماتھے پہ بل تھے اور وجود میں جلال آیا ہوا تھا۔ وہ گود میں سبزیوں کی پرات رکھے تخت پہ بیٹھی تھی، چھری والا ہاتھ اونچا کر کے بولی، بیٹیوں کی طرح پالا ہے میں نے نسیم کو،
اسے کہو میرے گھر آ جائے، وہ اکیلی نہیں ہے، ہم اس کے سائے بیٹھے ہیں ادھر۔ وہ کچن میں آئی تو ڈرٹی کچن کی طرف کھلتا نیند دروازہ وا تھا۔ کیف وہاں کافی بناتا نظر آ رہا تھا۔ آہٹ پہ پلٹا اور اسے وہاں کھڑے دیکھا۔ وہ خوابیدہ آنکھیں لیے بالوں کا گول مول جوڑا بنائے ہوئے تھی۔ رات والا میک اپ اتارنے کے باوجود آنکھوں کے گرد ہلکی سی سیاہی تھی۔ کافی بناؤں آپ کی؟ وہ نظریں موڑ کے دوسری طرف پلٹ گیا۔ ہاں پلیز۔ توقف کیا اور آواز آہستہ کی، پھر کچھ نکلا لائٹر سے؟ عام سا لائٹر ہے، کچھ نہیں ہے اس میں۔ وہ کین سے کافی بینز نکالتے ہوئے بولا۔ اس کے ہاتھ تیز تیز چل رہے تھے۔ مالی خود مختاری اور تعلیم، آپ کے خیال میں یہ چیزیں عورت کو ابیوز ہونے سے بچا سکتی ہیں؟ فلٹر پیپر لگا کے کافی بینز اندر ڈالے، پھر اس کمپارٹمنٹ کو کھڑک کر کے بند کیا اور مشین آن کر دی۔ تمہیں اختلاف ہے؟ مالا کو تعجب ہوا۔ کیف اس کی طرف پلٹا، کاؤنٹر سے ٹیک لگائی اور سینے پہ بازو لپیٹ لیے، جاگرز کی کینچی بنا لی۔ ساری لڑکیاں ابیوز ہوتی ہیں باس، وقت بیوی کی بیٹی اپنے شوہر کے ہاتھوں اور ایلیٹ کلاس کی لڑکی اپنے بوائے فرینڈ کے ہاتھوں۔ یہ دونوں باتیں مختلف ہیں۔ کافی میکر سے پانی ابلنے کی آوازیں آ رہی تھیں، سارے میں کافی کی خوشبو پھیل گئی۔ ایک ہی بات ہے، غریب کی لڑکی چائے دیر سے لائے تو شوہر کا موڈ خراب ہوتا ہے، وہ اس کو مارتا ہے، اور امیر کی لڑکی پارٹنر کے ساتھ ڈرگز نہ کرے تو پارٹنر کا موڈ خراب ہو جاتا ہے، اس کو خوش رکھنے کے لیے وہ ڈرگز پہ لگ جاتی ہے۔ دونوں ابیوز ہوتی ہیں، غریب لڑکی بھی اور امیر پڑھی لکھی لڑکی بھی۔ تو وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے باس کہ کسی نے عورتوں کو نہیں سکھایا کہ مردوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے، اور کسی نے مردوں کو نہیں سکھایا کہ عورتوں کے ساتھ کیسے رہنا ہے۔ کافی گرم مگ اس کی طرف بڑھایا۔ انٹرسٹنگ۔ خیر آج جولرز پہ چلنا ہے، گولڈ لینا ہے تو چند دن ٹھہر جائیں۔ وہ اب اپنی کافی کے لیے فریش بینز ڈال رہا تھا۔ تولہ ابھی 1,70,000 کا ہے، ایک ہفتے میں یہ 90,000 تک گرے گا۔ تمہیں کیسے پتا؟ کیا اپنے شانے اچکائے؟ مجھے پتا ہوتا ہے۔ چلیں آپ کی اطلاع کے لیے، مجھے بھی یہ معلوم ہوا ہے کہ گولڈ گرنے والا ہے۔ میں نے خریدنا نہیں بیچنا ہے، کچھ برکس ہیں میرے پاس گولڈ کی، ان کو بیچ کے نیا کام شروع کرنا ہے۔ اسی اثناء میں بخت بھی کچن میں داخل ہوئی۔ ایک نظر درمیانی دروازے کو دیکھا جو کھلا تھا، اور پھر دوسری خشمگین نظر کیف پہ ڈالی۔ تمہارا کام ختم ہو گیا ہے تو کھڑے کیوں ہو؟ نے اپنا مگ اٹھاتے ہوئے فریج کی طرف اشارہ کیا۔ میں کشمالہ بی بی سے کہہ رہا تھا کہ پتہ نہیں کون ناسمجھ ہے جو ڈبل روٹی کو فریج میں رکھ دیتا ہے، حالانکہ فریج میں رکھنے سے ڈبل روٹی جلد خراب ہو جاتی ہے، اس کو ہمیشہ باہر روم ٹیمپریچر پہ رکھتے ہیں، معصومیت سے کہہ کے اپنا مگ لیے باہر نکل گیا۔ بخت بھی نے پیر پٹکا۔ میں بتا رہی ہوں مالا باجی، یہ ڈرائیور کم اور واردتیا زیادہ لگتا ہے مجھے۔ وہ دل کھول کے ہنستی۔ تبھی فون پہ ماہی کی کال آنے لگی۔ وہ بھی اپنا مگ لیے پچھلے دروازے کی طرف چلی گئی تاکہ لان میں جا کے تسلی سے ماہی سے بات کر سکے۔ یہاں بات کرتی تو لاؤنج میں ماں تک آوازیں جاتی۔ کل کی شادی کیسی رہی؟ تم لوگوں نے مجھے واپس آ کے فون ہی نہیں کیا۔ ماہی الگ ناراض تھی۔ تھک گئے تھے نا رات میں، اب سناتی ہوں سارے قصے۔ وہ پچھلی گیلری میں مگ لیے آگے بڑھ رہی تھی، کیف بھی وہیں جا رہا تھا۔ آہٹ پہ رک کے ایک طرف ہو گیا، اس کے لیے راستہ چھوڑ دیا۔ پہلے یہ بتاؤ زیاد کا کیا سین ہے؟ ماں بڑا ذکر کر رہی تھی اس کا، کیسا ہے وہ؟ مالا کا لہجہ تفتیشی تھا۔ مالا مسکرا دی۔ زیاد؟ مسکرا کے فون کان اور کندھے کے درمیان لگائے وہ آگے جا رہی تھی۔ ٹال، ڈارک اینڈ ہینڈسم۔ وہ آگے نکل گئی اور کیف چبھتی ہوئی نظروں سے اسے دور جاتے دیکھتا رہا۔ صرف ٹال اور ڈارک تھا، ہینڈسم کہاں سے تھا؟ منہ میں بڑبڑایا۔ اگلا آدھا گھنٹہ وہ لان میں بیٹھی کافی پیتے ہوئے ماہی کو ساری شادی کے قصے سنائے گئی۔ کس نے کیا پہنا، کون کون آیا، کون پہلے ملا اور کون نہیں ملا، اور ماہی کا فیورٹ سوال کھانے میں کیا تھا۔ کال بند ہوئی تو اس نے دیکھا ماں اب لان میں چلی آ رہی تھی۔ ماں اس وقت پودوں کی دیکھ بھال کرتی تھی اپنے فربا وجود کے ساتھ۔ اب وہ قدم قدم چلتے ہوئے بوگن ویلیا کے درختوں کا معائنہ کر رہی تھی۔ ہاتھ میں تسبیح تھی جس کے دانے بھی ساتھ ساتھ گر رہے تھے۔ ادھر آؤ۔ ماں کی نظر اس پہ پڑ گئی جو گارڈ روم کے ساتھ کرسی پہ بیٹھا لیپ ٹاپ پہ لگا تھا۔ 2 انگلیوں سے اشارہ کر کے اسے بلایا۔ کیف نے پہلے دائیں بائیں دیکھا، وہاں کوئی اور نہیں تھا، وہ اسے ہی بلا رہی تھی۔ پھر لیپ ٹاپ رکھ کے اٹھا اور سیدھا ان کی طرف آیا۔ کیا نام ہے تمہارا؟ کیف جمال۔
कब से तुमने पौधों को पानी नहीं लगाया? तनख्वाह किस बात की लेते हो? अभी लगा देता हूँ। अब क्यों? शाम में या सुबह में लगाते हैं पानी। वो बड़बड़ा के पौधों की तरफ मुड़ गई। वो मुतज़ब्ज़ब सा खड़ा रहा, जाए या रुका रहे। वो जो मुस्कुरा के ये सब देख रही थी उठ के उनकी तरफ आ गई। माँ, सलीम लगा देगा पौधों को पानी। कैफ को अपने काम करने होते हैं, उसको जाने दें। माँ ने सुना नहीं। हाथ पहलुओं पे रखे पौधों का जायज़ा लेते हुए बरहमी से बोली, वैसे ये ज़हीर इंतहाई नाशुक्र आदमी है। उफ माँ, इसका क्या जिक्र यहाँ। वो कराही, परसों 4 सदा से गुड़ ले आया था, मैंने उसे भिजवाया। कल उसको मिल भी गया, लेकिन मजाल है कि उसने शुक्रिया का फ़ोन किया हो। माला का दिमाग भग से उड़ गया। वो साकित रह गई। व्हाट? माँ, आपने ज़हीर को गुड़ भिजवाया है? वो तीनों बोगनवेलिया के गुलाबी फूलों वाले दरख्त के साथ खड़े थे। कैफ खामोशी से बारी बारी दोनों को देख रहा था। क्यों? हमेशा भेजती हूँ, अब नया क्या है? वो चिड़चिड़ी लग रही थी। कशमाला मुबीन को जल्दी गुस्सा नहीं आया करता था। वो या तो हंस देती या तहम्मुल से बात बदल दिया करती या उस जगह से उठ जाया करती थी, लेकिन ये उसकी बर्दाश्त से बाहर था। उसका चेहरा सुर्ख होने लगा। माँ, आपने क्या किया? वो क्या सोचेगा, उसे यकीन नहीं आ रहा था। उसको शुक्रिया कहने की तौफीक फिर भी। माँ, आप मेरे साथ ऐसा कैसे कर सकती हैं? आपको मेरे काम की नहीं समझ आती, मान लिया, लेकिन मेरी इज्जत बेइज्जती का तो ख्याल करना था। अच्छा शर्मिंदा करवाया है आपने मुझे। उसकी आंखें भीगने लगी। उस आदमी ने मेरे साथ इतनी बड़ी ज्यादती की और आप उसको गुड़ भेज रही हैं। वो समझेगा मैं इसकी मिन्नत कर रही हूँ आप। व्हाट द हेल माँ। माँ ने एक खफा नज़र उस पर डाली और सर झुका लिया, किसी मासूम बच्चे की तरह जिसकी चोरी पकड़ी गई हो। फिर कैफ से आहिस्ता से बोली, मेरी टांगें दर्द कर रही हैं, मुझे इधर कुर्सी ला दो। माला पैर पटक के अंदर चली गई। कमरे में आके उसने दरवाज़ा बंद कर दिया और वो जो इतने दिनों से आंसू रुके हुए थे वो एकदम बहने लगे। बेरोज़गारी का एहसास, बेकार होने का गिल्ट, तारीक नज़र आता मुस्तकबिल, राख हुआ कैरियर। वो इतने सालों से अपना कमाती और ख़र्च करती आई थी। वो किसी पे बोझ नहीं थी, लेकिन अगर उसका नया काम ना चला तो वो अपने बिल्स खुद नहीं भर सकेगी। कैसी बेबसी होगी ये। सब कुछ एकदम से हवासों पे सवार हुआ था। वो बेड पे बैठी रोती रही। माँ को कभी इसके काम की समझ नहीं आती थी। बस मुईद की डॉक्टरी उनको कोई काम लगता था, बाकी माला और माही की पढ़ाई तो बस शुगल थी जैसे। उसे माँ पे बेवक्त वक्त गुस्सा भी आ रहा था और अपनी बेबसी पे रोना भी। माँ के साथ मसला क्या था? ख्वामख्वाह उनको सबको सौगातें भेज के अच्छा बनने का शौक़ था। वो उठी और अपना बैग पैक करने लगी। वो आज ही इस्लामाबाद वापस जा रही थी, बस ये तय था। कैफ की कॉल आ रही थी, उसने गुस्से में काट दी। वो 2 बार कॉल करने लगा। उसने झुंझुला के कॉल उठाई। बाहर आए, आपसे बात करनी है। उसका लहजा संजीदा था। उसने आंसू रगड़ के पोंछ डाले। आज ये भी इससे कुछ सुनेगा। वो बाहर आई तो माँ लॉन में कुर्सी पे बैठी थी, सर झुकाए मोबाइल पे बटन दबा रही थी। वो उनको नज़रअंदाज करके पोर्च की तरफ आ गई, जहाँ ऊपर जाने का बैरूनी जीना बना था। वहाँ कैफ खड़ा था, रेलिंग से टेक लगाए, एक जॉगर ज़मीन पे और एक जॉगर ऊपर जीने पे रखे, सीने पे बाजू लपेटे। वो उसका मुंतज़िर था। इधर आके बैठें और मेरी बात सुने। उसकी रोई रोई गुलाबी आंखें देख के संजीदगी से बोला। सामने एक खाली कुर्सी रखी थी। वो नाक सुकोड़ के गीली सांस अंदर खींचती कुर्सी पे आ बैठी, टांग पे टांग जमाई। क्या मसला है? लहजा सख्त था। मैं अभी सुन रहा था जो आप अपनी माँ से कह रही थी। वो खंखारा। कशमाला के माथे पे शिकने उभरी। कैफ, तुम अपने कान और मुंह बंद करना सीखो। मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है कि तुम मेरे घर की बातें सुनो या उन पे तबसरा करो। वो संजीदगी से उसे देखे गया, फिर बोला तो आवाज़ आहिस्ता थी। अप्रैल में गुड़ नहीं होता कशमाला बीवी। 4 सदा का गुड़ सीज़न मार्च में ख़त्म हो जाता है। वो एकदम बिल्कुल ठहर गई, साकिन। हवा रुक गई, शायद उसका सांस भी। मैंने सलीम से पूछा है, फरवरी के बाद 4 सदा से कोई गुड़ नहीं आया, ना आंटी ने किसी को भेजा है। वो उसकी आंखों को बगौर देखते हुए कह रहा था। और तब उसे याद आया, माँ ने ज़हीर को जनवरी में गुड़ भेजा था और उसने शुक्रिया का फ़ोन नहीं किया था। कैफ पहले जीने पे बैठ गया और इसी संजीदगी से उसे देखते हुए बात जारी रखी। आंटी ने मुझसे 4 दफ़ा पूछा है कि मैं कौन हूँ। वो अपनी बात बार बार दोहराती हैं और वो चीज़ें भूल रही हैं। उनके जहन में नई याददाश्तें नहीं बन रही।
یا شاید وہ وقت کا حساب کھو رہی ہیں۔ پورچ کی فضا بالکل ساکن تھی، نہ وہاں پھولوں کی خوشبو تھی نہ پودوں کا سبزہ، ہر شے کو زوال آ گیا تھا۔ کشمالا اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ٹھہر ٹھہر کے بولا، آپ کی ماں بیمار ہے،